میرے نوجوانوں، ہمارے ہاں عام طور پر جب ختم نبوت کے نام سے اجتماع ہوتا ہے، کوئی سیمینار ہوتا ہے، کوئی کانفرنس ہوتی ہے، تو ہم کہتے ہیں یہ ہمارا اجتماعی مسئلہ ہے، امت مسلمہ کا مشترکہ مسئلہ ہے، سیاست سے بالاتر مسئلہ ہے، خالصتاً مذہبی مسئلہ ہے۔ یہ کیا سوچ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی ختم نبوت کو سیاست کے ذیل میں ذکر کیا ہے، اور ہم آپ کے اتنے بلند منصب اور بلند مقام کو سیاست سے بالاتر قرار دیتے ہیں، تو پہلے تو سیاست کو ہی سمجھ لو۔ تو اس لحاظ سے ہمارے اکابر علماء شریعت، انہوں نے اپنی سیاست، سیاست کے اصول، سیاسی نظام، سیاسی رویے، سیاسی منصب، سیاسی منہج، اس کو تو قرآن و سنت کی روشنی میں طے کیا ہے۔ یاد رکھیں، انسان کو شریعت کی رہنمائی کی ضرورت ہے، انفرادی زندگی میں بھی اور اجتماعی زندگی میں بھی، مملکتی زندگی میں بھی، ملی زندگی میں بھی، قومی زندگی میں بھی شریعت کی رہنمائی کی ضرورت ہے۔ لیکن ایک انفرادی مسئلے میں تو فرد عالم کی رائے حجت ہو سکتی ہے۔ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز میں بھول چک ہو گئی، روزے میں بھول چک ہو گئی، زکوٰۃ کا مسئلہ پیش ہو گیا، نکاح طلاق کا مسئلہ کسی کا پیش ہو گیا، میراث کا مسئلہ پیش ہو گیا، تو آپ جلدی سے مدرسے میں جاتے ہیں، دارالافتاء میں مفتی صاحب سے رجوع کرتے ہیں کہ جو مجھے یہ مسئلہ درپیش ہوا ہے، وہ آپ کو مسئلہ بتاتا ہے اور آپ اس پر عمل کرتے ہیں۔ ایک فرد عالم کی رائے آپ کی رہنمائی کے لیے کافی ہے، لیکن جب مملکت کا سوال ہوگا، قومی اور ملی زندگی کا سوال ہوگا، تو پھر اس کے لیے ایک فرد عالم کی رائے حجت نہیں ہے، اس کے لیے علماء کی جماعت چاہیے، اس کے لیے شورائیت چاہیے، شورائی نظام چاہیے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب خلافت کے معاملات میں مجھے کوئی نیا مسئلہ سامنے آتا، تو میں اس کا حل قرآن میں تلاش کرتا، میں وہاں کامیاب نہ ہوتا تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس کا حل تلاش کرتا، اگر مجھے وہاں بھی کامیابی نہ ملتی تو میں عابدین و زاہدین اور اہل الرائے کو اکٹھا کرتا، ان سے مشورہ لیتا، اور جس معاملے میں ان کی رائے ایک جگہ ٹھہر جاتی تو میں اس کے مطابق فرمان جاری کرتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ صرف ایک اضافے کے ساتھ یہی بات فرماتے ہیں کہ پھر میں حضرت ابوبکر صدیق کے دور کو میں اس کا حل تلاش کرتا، اگر مجھے وہاں سے حل نہ ملتا تو پھر میں عابدین و زاہدین اور اہل الرائے کو اکٹھا کرتا، عمائدین کو اکٹھا کرتا، عمدہ لوگوں کو، ان سے رائے لیتا، اور جہاں وہ ایک رائے پر متفق ہو جاتے میں فرمان جاری کرتا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پھر ایک اور اضافے کے ساتھ یہی روایت منقول ہے کہ پھر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے رہنمائی لیتا، اور اگر مجھے کامیابی نہ ملتی تو میں اہل رائے اور اہل شورا کو بلاتا، عمائدین و عابدین کو بلاتا، اور ان سے مشورہ کرتا، پھر وہ جس فیصلے پہ اکٹھے ہو جاتے میں اس کے مطابق فرمان جاری کرتا۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے براہ راست حکم دیا تھا کہ آپ نے امت کے فیصلے اپنی ذاتی رائے سے نہیں کرنے۔ اس تصور کو لے کر آپ خود اندازہ لگائیں کہ جمعیت علماء کی بنیاد بر صغیر میں کن اصولوں پہ رکھی گئی تھی۔ ان چیزوں کو سمجھو ذرا، کس اساس پر جمعیت علماء قائم ہے، کس تصور پر جمعیت علماء قائم ہے۔ سو آج بھی قوم کو اس طرح کی رہنمائی کی ضرورت ہے۔ میرے محترم دوستو، اللہ رب العزت نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا نظام زندگی مکمل کر دیا، واتممت علیکم نعمتی، اور میں نے اپنی نعمت تم پر تمام کر دی۔ ہمارے علماء اس کی تشریح و توضیح یہ کرتے ہیں کہ باعتبار تعلیمات و احکامات کے
اليوم اکملت لکم دینکم، میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے، لیکن یہ اکمال دین ہے اپنی تعلیمات اور احکامات کی روشنی میں، لیکن اتمام نعمت یہ اس نظام کا اقتدار ہے. جب یہ نظام ہوگا، کامل اور مکمل نظام، اور اس کی حاکمیت ہوگی، تو پھر یہ اتمام نعمت ہے. ہم صرف آیت کو پڑھتے ہیں اور تلاوت سے دل کو ٹھنڈا کرتے ہیں، اس سے آگے قرآن کریم کی مفہوم اور اس کی تشریحات، اس کا ہم نے کبھی نہیں سوچا. اب ظاہر ہے کہ سب سے پہلے تو انسان کو اپنے اندر کی عبادت و امانت چاہیے، اندر سے اس کے اندر ایمان ہے، اندر سے اس کے اندر عبادت ہے، بندگی کا احساس ہے، بندگی کا اعتراف ہے، تو پھر وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن و انس کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری ہی عبادت کریں گے. جب اپنے اندر آپ کو بندگی کا اعتراف ہو جائے، تو پھر اس کے بعد مرحلہ آئے گا اس نظام کی حاکمیت کا. اور جب نظام حاکم ہو جائے، تو اس کو محفوظ بنانے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. سرحد کو محفوظ بنانا، دشمن چڑھائی نہ کر سکے، ریاست کے اندر ایک ریاستی نظم پیدا کرنا کہ جس سے نظام کو استحکام ملے. فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، کہ دشمن کے مقابلے میں پھر جتنا تمہارا بس چلے اپنی طاقت بناؤ، اور جدید دور کا اسلحہ اس میں جتنی چاہے ترقی کرتے جاؤ. تو یہاں قوہ یہ معطوف علیہ ہے، وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ یہ معطوف ہے، اور آپ علماء کہتے ہیں کہ معطوف علیہ کے درمیان مغایرت ہوتی ہے. تو قوت اور بالرباط الخیل میں کیا مغایرت ہے؟ سیدھی بات ہے کہ قوہ نکرہ ہے، اس میں عموم ہے، اور رباط الخیل معرفہ ہے، اس میں خصوص ہے. جہاں عموم ہے، آج کے دور میں آپ اس آیت پر کیسے عمل کریں گے؟ نظام بدلتے رہتے ہیں، زمانے بدلتے رہتے ہیں، ہر زمانے میں قرآن کریم اور شریعت کی تعلیمات یہ فٹ ہونے کے قابل ہیں، اس میں سمو لیتے ہیں. تو پھر جو عموم ہے اس کو عوام کی طرف کر لو. قوت جونسی قوت ہو، علمی قوت ہو، سیاسی قوت ہو، تصنیفی قوت ہو، تحقیقی قوت ہو، تنظیمی قوت ہو، جو قوت آپ کے بس میں ہے اور آپ کو اس کی اجازت ہے، ریاست کے اندر وہ قوت حاصل کرو، اور خصوص کو خواص کے حوالے کر دو.